گرم کر دیے بھی چلا ذرا پورا گرم کر رہے ہیں ابھی ہل کھلا کے دے رہے ہیں دیکھ لو ابے ہاؤ ادھر کی دیکھ سنو ادھر کا او منچیں کھڑے ہو کے لا دو جن ہاں وہاں سے پتہ لگا دو دیکھنے پیچھے ہی رہو لے لگی جا رہا ہے اور